माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा आपका बयान है और तफसीली बयान है। इंशाल्लाह मैं इसको अपने ग्रुप में डालूँगा। देखिए, मोहम्मद हनीफ़ के अंदर चूँकि सूफ़ीज़्म था, इन्होंने ख्वाब की ताबीर उसी तरीके से ली जिस तरह वो सूफ़ियों के वाक़यात में आता है कि एक सूफ़ी था, उसने ये ख्वाब देखा कि वो अर्श इलाही को कंधों पर उठाए जा रहे हैं। तो अब बहुत आगे पीछे ताबीर कोई ना बता सके, इतना बड़ा ख्वाब है, अर्श इलाही कंधों पर उठा रही है, क्या मानी इसका हो सकता है। किसी ने बताया कि बुस्ताम में जाओ, वहाँ एक बहुत बड़े आलिम दीन हैं, बा यजीद बुस्तामी के नाम से मशहूर हैं। तो वो इस ख्वाब की ताबीर बता सकते हैं, कोई और नहीं बता सकता है, बहुत बड़ा ख्वाब है। तो चूँकि बहुत तजस्सुस था, वो वहाँ पहुँचे। वहाँ जैसे पहुँचे तो बहुत बड़ा हजूम आ रहा था आगे से, और किसी ने बताया कि आज बा यजीद बुस्तामी का इंतकाल हो गया है और ये हम्म, हजूम आ रहा है उनका जनाजा लेके। अब तो एकदम परेशान हो गए। पहले तो वो उनके पे एक उम्मीद पैदा हुई थी कि बा यजीद बुस्तामी इस ख्वाब की ताबीर बता सकते हैं, लेकिन अब वो फौत हो गया, अब क्या किया जाए, अब तो कौन बताएगा। फिर उन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं, अब इतने बड़े बुजुर्ग हैं, लोग कंधा दे रहे हैं, तो चलो मैं भी ये सादत हासिल करता हूँ, कंधा ही चलो दे देते हैं इतने बड़े बुजुर्ग का। तो कहते हैं जैसे वहां जाके उन्होंने कंधा दिया, कलमा शहादत कह के जैसा कंधा दिया, तो एकदम बायजीद बुस्तामी ऊपर से झांक के उसको कहने लगे, यानी वो मुर्दा साहब हो जो, चूंकि मरते नहीं है इनके यहाँ, नकल मकानी मकान हो जाते हैं, लेकिन यहाँ तो उस गार्ड के ऊपर से ही नीचे झांके तो कहा कि ये तेरे ख्वाब की ताबीर है। यानी जो उसकी चारपाई थी वो अर्श थी, और ऊपर जो बैठे हुए थे वो अल्लाह मियाँ थे, बाजीद बायजीद बुस्तामी की शक्ल में। तो जो फ़लसफ़ा, जो एक नज़रिया इस ख्वाब का और ख्वाब की ताबीर का इन सूफ़ियों ने लिया, बिल्कुल वही अंदाज़ मोहम्मद हनीफ़ और इन लोगों ने किया कि जो ख्वाब देखा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने, और अपने वालिद साहब को ख्वाब बताया, बड़े तजस्सुस के साथ बताया, छोटे एक बच्चे हैं। तो उसके बाद जो याकूब अलैहिस्सलाम ने उनको मानी मफ़हूम बताया, उसमें तो सजदे का शैबा तक नहीं है कि बेटे एक वक्त आएगा हम तुझे सजदा करेंगे, या उसी वक्त सजदा कर लेते, या इस तरह का मामला नहीं, बल्कि पूरी तरह वो जो कुरान और हदीस का एक मफ़हूम है, अम्बिया के साथ जो मामलात अल्लाह ताला करता है, उनको फ़हम व फ़रासत अता फरमाता है, उनको वही से नवाजता है, उनको नबी बनाता है, फिर उनके ज़रिए कुफ्र व शिर्क का जनाजा उठाता है अल्लाह ताला, जहाँ चाहे, जब चाहे, जिस इलाके से चाहे। तो एक बहुत बड़ा मंसूबा था अल्लाह ताला का, मिस्र के अंदर से बुत परस्ती ख़त्म करके तौहीद की दावत को फैलाना। ये असल चीज़ है, ये पूरी कायनात बनी तौहीद के लिए, रद्द शिर्क के लिए है। तो इस तरफ ध्यान जाने की बजाय मोहम्मद हनीफ का ध्यान बिल्कुल उसी तरह गया जिस तरह बायजीद बुस्तामी और उन्होंने ख्वाब की ताबीर बताई, अंदाज़ा लगाइए, बिल्कुल उसी तरह का एक माहौल इन्होंने खड़ा कर दिया सूफियाना अंदाज से। और इसी वजह से हम डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह से मोहब्बत करते हैं, उनके ज़रिए ये हमें इल्म पहुंचा है, इल्म में इजाफा हुआ है, इल्मी बातें उन्होंने कही हैं और फिर डट गए उसके ऊपर। ये बहुत बड़ा उनका एक अंदाज था, डट जाते थे ईमान खालिस के ऊपर, फिर किसी की परवाह नहीं करते थे। तो इस तरीके से उन्होंने इसकी साफ 3-4 क्लिप हैं उनके इस हवाले से, और भी आगे जाके हो सकता है कोई और उसकी तफसीर भी सामने यानी आ जाए। डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह की हर एंगल से उन्होंने इस चीज़ को साबित किया है कि ये सजदा शुक्र था, और बड़े ज़बरदस्त अंदाज से उन्होंने एक नक्शा खींचा उस मंजर कशी की, कि देखो अंबिया का मामला जब होता है, जब उनके सामने अल्लाह की निशानी आती है तो वो सजदे में गिर जाते हैं। ये सूरह मरीम की 58 नंबर आयत में एक असूल और कुलिया बयान हुआ है, सारे अंबिया की सुन्नत बयान हुई है। तो जब ये ख्वाब देखा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने और ताबीर बताई याकूब अलैहिस्सलाम ने कि ये होगा, तो उस वक्त कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये मामला होगा इस तरीके से। लेकिन जब अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से गैर महसूस तरीके से वो सारे अमल से गुजार
کہ وہ سب کچھ کر دکھایا جو اللہ کا منصوبہ تھا، کیونکہ وہ طاقت والا مالک ہے، اس کے ہاں کسی کی جب وہ کسی کو منتخب کر لیتا ہے نا، جب وہ کسی کو عزت دینا چاہتا ہے تو پھر اس کو کوئی گرا نہیں سکتا ہے۔ اس کے اندر، اس سورہ کے اندر یہ بہت بڑا سبق ہے برادران یوسف کے لیے بھی، اور پھر اس کے حوالے سے مشرکین مکہ کے لیے بھی اس میں بہت بڑا سبق دکھایا تھا۔ بڑے زور دے کے اللہ تعالیٰ نے اس بات کو شروع میں بیان کیا ہے، اس طرف بہت کم لوگوں کا دھیان جاتا ہے کہ اس سورہ کے اندر، اس واقعے کے اندر سوال کرنے والوں کے لیے بڑی نشانی ہے، بڑی نشانی ہے کہ جو واقعہ اس قصے میں ہے بالکل وہی کچھ اب یہاں ہونے والا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ان کے مخالفین کے درمیان، وہی کچھ ہونے والا ہے۔ یہ بہت بڑا اس کے اندر نقطہ ہے جس کی طرف ان لوگوں کا دھیان نہیں جاتا ہے۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب اللہ کسی کو منتخب کر لے، اللہ جب کسی کو منتخب کر لے تو پھر اس کو کوئی گرا نہیں سکتا ہے، چاہے پوری دنیا ایکا کر لے، اللہ اپنے منصوبے کو پایا تکمیل تک پہنچا کے رہتا ہے۔ تو خوش قسمت ہیں جو شروع میں اس منصوبے کا ساتھ دیں، اور بڑے بدبخت ہیں یا جو اس منصوبے کی مخالفت کریں اور بعد میں ان کو شرمندگی اٹھانا پڑے۔ تو بالکل یہی کچھ ہوا ہے ان دونوں واقعات کے اندر۔ اور ایک اور بڑی زبردست مثال ہے سورہ نجم والی۔ قرآن کا زور ہے، قرآن کا اتنا زور ہے کہ جب توحید کی دعوت دی جا رہی تھی اور وہاں ایسا مقام آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گرے ہیں، اور جیسے وہ سجدے میں گرے مسلمانوں نے تو لازمی کرنا تھا کیونکہ وہ ماحول ہی ایسا تھا، حتیٰ کہ اتنا اس میں زور تھا کہ مشرکین مکہ بھی سجدے میں گر کے اندازہ لگائیے، اتنا زور تھا قرآن کا۔ تو بالکل یہی ماحول ہے اس سجدے کا کہ اتنا زور ہے اس واقعے کے اندر کہ دیکھو کس طریقے سے ایک بچے کو کہاں سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہنچایا، اور کس طرح کتنے لوگوں نے اس کی مخالفت کی، صرف بھائیوں نے نہیں کی، یہاں آ کے دیکھیے پورا ماحول ان کے خلاف تھا، پورا سسٹم ان کے خلاف تھا، اور خواتین ان کے خلاف ہو گئیں، حتیٰ کہ یعنی وہ جو جس گھر میں پلے تھے وہ گھرانہ ان کے خلاف ہو گیا۔ لیکن اللہ جب ساتھ دے تو پھر کوئی مخالفت کچھ نہیں کر سکتی ہے۔ مالک اپنے اسی انداز سے 100 نمبر آیت کے اندر یوسف علیہ السلام وہی بات دہرا رہے ہیں۔ تو اللہ کے سامنے سجدہ کرنے کے بعد ہی یہ باتیں جچتی ہیں زبان کے اوپر۔ تو وہ یوسف علیہ السلام سجدے میں گرے فوراً، اور اس کے بعد والدین ہیں وہ سجدے میں گرے، اور بھائی سامنے ہیں وہ سارے سجدے کے اندر گر گئے۔ یہ ہے مطلب وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، لہو کی ضمیر اللہ کے لیے ہے، اور زور دیا اس کے اوپر ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور پھر فتویٰ لگایا کہ جن کا ایمان خراب ہے وہ اس طرح تفسیر کرتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کو سجدہ ہوا، اصل میں محمد حنیف کا ایمان خراب تھا، یقین کیجئے ایمان کے اندر خرابی تھی۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا ماحول بنا دیا، وہ ایسی بات ہے کہ وہاں دوسرے لوگ اس چیز کو نہیں جانتے ہیں کہ جو ان کی آپس میں ایک ضد تھی یعقوب علی کی اور محمد حنیف کی، اس وجہ سے محمد حنیف اور پھنس گئے، یہ مسئلہ ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے اس معاملے میں ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی باتیں جب سامنے آ گئی، اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہوتا ہے کب کوئی چیز سامنے لائے، اسی صورت کے اندر بھی یہی معاملہ ہے۔ دیکھو وہاں بادشاہ نے خواب دیکھا، یا اس سے پہلے یوسف علیہ السلام نے کہا اس قیدی سے جو رہا ہو کہ میرا ذکر کرنا اپنے اس بادشاہ کے پاس، لیکن وہ بھول گئے، شیطان نے بلا دیا، کیونکہ ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، اور جب وقت مقرر آیا تو کسی کے بتانے کی بھی ضرورت نہیں پڑی، اللہ تعالیٰ نے خود ہی وہ ماحول بنا دیا، ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ اسی طریقے سے ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو چیزیں ہیں یہ وقت پر سامنے آئی ہیں، اور ایسا ایک ماحول بن گیا کہ محمد حنیف نے انا کا مسئلہ بنا لیا، ضد پر اتر آیا، کیونکہ اب ان کی توہین ہوتی تھی اگر وہ اس بات کو مان لیں تو۔ یہ مسئلہ ہوا ہے میرے پیارے بھائیوں، اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، لہٰذا محمد حنیف کی وجہ سے یا کسی اور کی وجہ سے اپنی آخرت برباد نہ کرو، ہمیشہ ہمیشہ کی آگ میں رہنا پڑے گا آپ کو محمد حنیف کے ساتھ اور ان لوگوں کے ساتھ جو بھی اس شرک کے اوپر مریں گے۔ ابھی چند دن پہلے میں نے محمدی گل کا ایک بیان سنا، فیس بک کے اوپر تھا، اتنا زور دے رہے ہیں اس کے اوپر کہ دیکھو تم نے گھبرانا نہیں ہے، تم نے پیچھے نہیں ہٹنا ہے، اب یہ ذمہ داری تم پر اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہے، توحید کی دعوت دینا ہے، اور بہت بڑا انعام اللہ تعالیٰ نے تیار کر کے رکھنا ہے، جم جاؤ اس کے اوپر۔ اور پھر خود بھی نہیں جمے اس کے اوپر۔ توحید کی دعوت تو ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے اٹھی ہے، اور اس کے اوپر جم جانے والے اسے ایمانوں میں ایمان خالص کے اوپر ہے۔ اللہ تعالیٰ مخلص لوگوں کو آگے لائے گا، انشاءاللہ جماعت دوبارہ بہت ہی زیادہ مضبوطی کے ساتھ قائم ہوگی، کیونکہ آگے مراحل بڑے زیادہ آنے والے ہیں، اس لیے بہت ہی مضبوط ہونی چاہیے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہر دور کے اندر اسی طریقے سے آزمایا ہے، یہ آزمائش ہو رہی ہے، چھانٹی ہو رہی ہے۔